السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید چھ سوری جگر میں آسان ٹھیک پاٹ اصل پاٹ یس ویڈیوس مز کرو اکس وائرل ویڈیو کلپہ متعلق کھانا تمہیں بروٹ کر بہت لکن گزارش برائے مہربانی اگر چینل پہ نئے چھو چینل کرو سبسکرائب کیا اس ویڈیو اپلوڈ آس کر سہ بروٹ کن یس ویڈیوس مجھ نبرم فون کر واٹس ایپس پہ کر ویڈیو کال سان بیس سی یہ واقعہ سپدمت یہ دپان یل میں ویڈیو کال تمہن ہز تج ات مز آئی تھوڑا گندی تصویر بروٹ کن مے یتھے مے یہ وچھ یوت مے ثن فون ثٹت تمہ پتہ فون کر اے پونس دیو نت کرو سوشل میڈیا پہ یہ وائرل ویڈیو اگر تھی پونس ترو گڑے یت مز نصیحت کر ویڈیو کال مت تلن گڑے کور اوائڈ یہ ویڈیو کال ان نمبر ون اگر کنسے غلطی سان تل تہ فون پتہ آئی بتھ تصویر گند پتہ کر فون پوس ترو پوس ترزو نا کہین کھوچن چھ کہین یمن چھ ون یہ تھی کرن تو کرو اسا پوس دمو نا تمہ بروٹ کن کر بہ کلپ پلے تھی وچھو یہ تمہ پتہ کرو مزید بیت کت لڑکی سو نیکڑن مگر اس ترو جلدی کال ون تم ونکس کر 955 کالن کھالو یہ یوٹیوبس بیس کھالو کرو یہ اپلوڈن تھی دیو یت کن منی دیو تین ون ٹوٹ مین ہسبنڈ فون تک مگر میس ہسبنڈس کال ون ٹوٹ تم فون ون آئی بیاس پہ ویڈیو کلپ امس فون آمت پہ فون ٹوٹمت پہ ڈمانڈ کر پوسن بیٹ لٹ ون گڑے چھ ویڈیو کال تلنے واٹس ایپس پہ کن تھی تلنے ویڈیو کال ون اگر کنسے تل پہ ڈمانڈ کر پوس پوس ترزو نا کہین اگر تمہیں پوس اک لٹ ترو تھی ہور بہت ون سیود یہ کرن تو کرو پوس سا تارو نا کہین یہ ویڈیو کرو زیادہ شیئر یس ویڈیوس مزے یوت دیو تل اجازت السلام